السلام عليك أيها النبي، السلام عليك أيها النبي، السلام يا نبي، السلام يا نبي، السلام يا نبي، السلام يا نبي، يا نبي السلام، السلام يا نبي، السلام يا نبي، السلام يا نبي، يا نبي السلام. سب سے اعلی عزت والے، غلبہ و قہر و طاقت والے، حرمت والے، کرامت والے، تم پر لاکھوں سلام، السلام یا نبی، السلام یا نبی، السلام یا نبی، یا نبی السلام، السلام یا نبی، السلام یا نبی، السلام یا نبی، یا نبی السلام. دے دیے تم کو اپنے خزانے، دے دیے تم کو اپنے خزانے، رب عزت رب علا نے دے دیے تم کو اپنے خزانے، اپنے خزانے، دے دیے تم کو اپنے خزانے، رب عزت رب علا نے دونوں جہاں کی نعمت والے، تم پر لاکھوں سلام، السلام یا نبی، السلام یا نبی، السلام یا نبی، یا نبی السلام، السلام یا نبی، السلام یا نبی، السلام یا نبی، یا نبی السلام. آپ مدینہ شریف جائیں نا تو آپ کو وہاں ادب کرنے والے بھی نظر آئیں گے مدینہ کا، جہاں وہ چپلیں بھی پہننا بے ادبی سمجھتے ہیں، وہ اپنے پاؤں گرمی میں برداشت کر لیتے ہیں لیکن وہ مسجد کے اندر چپلیں لے کر نہیں جاتے. اور آپ کو ایسے لوگ بھی، ابھی سوشل میڈیا پہ پچھلے دنوں پوسٹ آئی تھی کہ قدمین شریفین میں لینڈ کروزرز کا رش لگا ہوا تھا، گاڑیاں لے کے وہاں کے جو مقامی احباب ہیں، جو وزرا ہیں، یار اس در پہ کس قسم کا پروٹوکول دکھا رہے ہو اپنے، جہاں پہ جبرائیل علیہ السلام بھی آتے ہیں تو کس ادب کے ساتھ تشریف لاتے ہیں، جہاں پہ 70,000 فرشتے صبح آتے ہیں، 70,000 شام کو آتے ہیں اور حاضری پیش کرتے ہیں، اور جو فرشتہ ایک بار اس در پہ حاضری دے کے چلا جاتا ہے ساری زندگی اس کی باری نہیں آتی. تم اس جگہ پہ لینڈ کروزوں کا دکھا رہے ہو کہ ہم شاہی فیملی ہیں تو ہم یہ کر سکتے ہیں. اللہ اکبر، الامان الحفیظ، استغفر اللہ. تو وہاں آپ جائیں گے تو آپ کو اپنے بھی نظر آئیں گے، پرائے بھی نظر آئیں گے، ٹھیک ہے؟ اپنے آپ کو بہت ادب کرتے ہوئے نظر آئیں گے، نہایت ادب کے ساتھ، آہستہ آہستہ بولیں گے، اونچی آواز میں بات نہیں کریں گے، کسی کو بلانا ہوگا تو آہستہ آواز دیں گے، اونچا نہیں آواز دے کے بلائیں گے، کیونکہ ان کو پتا ہے یہ حضور کی بارگاہ ہے، یہ آقا کا روزہ ہے، یہ ادب کے ساتھ بات بھی ادب سے کرنی ہے، یا بولنا بھی ادب سے ہے، یا اپنا والیوم بھی نیچے رکھ کے بولنا ہے. اللہ اکبر. تو کیا کہا مفتی اعظم ہند نے کہ اپنے پرائے آپ کے در سے نعمت پائے، جھولیاں بھر کے اپنے پرائے آپ کے در سے نعمت پائے، جھولیاں بھر کے اللہ اللہ سخاوت والے، تم پر لاکھوں سلام، السلام یا نبی، السلام یا نبی، السلام یا
نبی یا نبی السلام السلام یا نبی السلام یا نبی السلام یا نبی یا نبی السلام خواب میں اپنا جلوہ دکھاؤ نوری کو تم نوری بناؤ اے چمکیلی رنگت والے خواب میں اپنا جلوہ دکھاؤ نوری کو تم نوری بناؤ اے چمکیلی رنگت والے تم پر لاکھوں سلام آپ بھی کہہ دیں السلام یا نبی السلام یا نبی السلام یا نبی یا نبی السلام السلام یا نبی السلام یا نبی السلام یا نبی یا نبی یا نبی السلام یا نبی